اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وصلی اللہ علی محمد و آل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین۔ ملازم پیشہ افراد کے احکام کا سلسلہ اس سوال تک پہنچا ہے کہ کیا دوران کام ڈیوٹی کے دوران ایک ملازم کا سونا جائز ہے یا جائز نہیں ہے۔ کچھ افراد ایسے ہوتے ہیں کہ جو اپنی ملازمت کے دوران جب آفس میں جاتے ہیں تو وہاں پہ سو جاتے ہیں، تو کیا کام کے دوران ان کا سونا جائز ہے یا جائز نہیں ہے، جبکہ کام کے ساتھ ان کا سونا ٹکراتا بھی نہ ہو۔ مثال کے طور پہ کمپنی کی طرف سے اسے جو ورک دیا گیا تھا، حکومت کے کسی ادارے میں کام کرتا ہے، جو اسے ورک دیا گیا تھا وہ اس نے کمپلیٹ کر لیا، 8 گھنٹے اس کی ڈیوٹی تھی اور اس نے 4-5 گھنٹوں کے اندر جو ہے وہ کام مکمل کر لیا، اب اس کے پاس جو ہے وہ 3-4 گھنٹے باقی بچ جاتے ہیں، تو کام کے ساتھ اس کا سونا ٹکراتا نہیں ہے۔ کام کے اندر جو کمپنی کے اندر جو مصلحت ہے کام کرنے کی، اس کے ساتھ جو ہے وہ اس کا سونا ٹکراتا نہیں ہے، تو کیا پھر اس کا سونا جائز ہے یا جائز نہیں ہے؟ جواب یہ ہے کہ کمپنی کے ساتھ جو اس کا ایگریمنٹ ہوا ہے یا جس ادارے میں بھی وہ کام کرتا ہے اس کے ساتھ جو اس کا ملازمت کا ایگریمنٹ ہوا ہے، اس ایگریمنٹ کی مخالفت کرنا یہ جائز نہیں ہے۔ اگر اس ایگریمنٹ کے اندر جو ہے یہ چیز موجود ہے، حتیٰ کہ ضمنی طور پہ بھی موجود ہو کہ بے شک کام ختم ہو جائے آپ سو نہیں سکتے ہیں، کیونکہ اگر آپ سو گئے تو دیگر وہ ملازمین کے جو جن کے پاس کام ابھی رہتا ہے وہ کہیں گے کہ فلاں بندہ سو رہا ہے تو میں بھی سو جاؤں، تو اس طرح کمپنی کا جو نظام ہے وہ درم برم ہو جائے گا۔ تو ایسی صورت میں آپ نے کمپنی کے ساتھ جو آپ کا ایگریمنٹ ہے وہ آپ نے دیکھنا ہے، اگر کمپنی کے ساتھ جو آپ کا ایگریمنٹ ہوا ہے اس کی مخالفت ہو رہی ہے تو پھر جائز نہیں ہے کہ کوئی انسان اپنی ملازمت کے اوقات کار میں جو ہے وہ سو جائے، لہذا کام کے دوران اور ڈیوٹی کے دوران اس کا سونا جائز نہیں ہوگا، اگرچہ اس کا سونا جو ہے وہ اس کے کام کے ساتھ ٹکراتا نہ ہی ہو، اس نے اپنے کام کو مکمل کر لیا تب بھی اس کے لیے سونا جائز نہیں ہوگا۔ اگر کمپنی کے ساتھ جو اس کا عقد اور ایگریمنٹ ہوا ہے اس ایگریمنٹ کی اگر مخالفت ہو رہی ہے اور کام ڈسٹرب نہیں ہو رہا ہے، کام یہ اپنا مکمل کر چکا ہے، تو ایسی صورت میں اس ایگریمنٹ کی مخالفت کرنا کسی صورت میں بھی اس کو آیت اللہ سستانی جائز نہیں سمجھتے ہیں۔ لہذا مومنین کرام کو چاہیے کہ اپنے اوقات کار میں ڈیوٹی جب کر رہے ہوں تو اس وقت نہ سوئیں تاکہ ان کی جو تنخواہ ہے وہ حلال رہے۔ وصلی اللہ علی محمد وآل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین۔